आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज जो आपकी खिदमत में वीडियो लेकर आया हूँ, ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन पे मुबनी है। हम बहुत सारे लोग अपने पीरों फ़कीरों से पूछते हैं कि हमारा अच्छा वक़्त कब शुरू होगा। तो अक्सर लोगों का तो जवाब, या कोई मुझसे पूछता है तो मैं अक्सर जवाब ये देता हूँ कि आने वाला वक़्त मेरा अल्लाह जानता है। इंसान नहीं जान सकता कि कल आपके साथ या मेरे साथ क्या होना है, कौन सा वक़्त आएगा, ये मेरा अल्लाह जानता है। कुछ लोग आपको झूठ बोल भी देते होंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि जो वो बताएं वैसा ही हो, क्योंकि मेरा अल्लाह जानता है। लेकिन आपका अच्छा वक़्त किस तरह शुरू होता है, कैसे शुरू होता है, उसके बारे में हज़रत अली करमुल्लाह वजहो ने 5 निशानियाँ बताई थीं। आज वो 5 निशानियाँ मैं आपको बता देता हूँ। अगर ये 5 निशानियाँ आपको अपने अंदर मिलना शुरू हो जाएं, तो समझ जाएं कि आपका अच्छा वक़्त शुरू हो गया है। आपकी किस्मत बदलने लगी है, आपकी किस्मत चमकने लगी है। और यकीन करें कि जब आपकी किस्मत बदलती है ना, तो फिर मेरा अल्लाह फ़कीर को भी बादशाहत दे देता है। बस आपने इन 5 निशानियों को जानना है, महसूस करना है, तो इंशाअल्लाह फिर किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं, और ना किसी से पूछना चाहिए भी। वो 5 निशानियाँ कौन सी हैं, गौर से सुन लीजिएगा, अपने जहन में बिठा लीजिएगा। हो सकता है वो 5 निशानियाँ ऑलरेडी आप में ज़ाहिर होना शुरू हो चुकी हों। उन 5 निशानियों में एक निशानी ये है कि आपके चेहरे पर नूर आना शुरू हो जाएगा। आपका चेहरा जो देखने वाले हैं, या आप खुद जब आईने में खुद को देखते हैं, तो आपको फील होना शुरू होगा कि आपके चेहरे पे एक नूर आना शुरू हो गया है। देखने वाले भी आपको बताएंगे और ख़ुद भी आपको महसूस होगा। कुछ लोगों को वैसे भी अपना बहुत पसंद होता है, चाहे दुनिया को पसंद हो ना हो, लेकिन वो शीशे के आगे, आईने के आगे, या दुनिया में जब उठते बैठते हैं तो बड़ा महसूस करते हैं जी हम बहुत खूबसूरत हैं, अल्लाह ने हमें बहुत डिफरेंट बनाया है। खुद पसंदी उनको बहुत होती है। ऐसे लोग नहीं, जो वाक़ियतन खुद को एक आम शहरी, आम इंसान समझते हैं, खुद को कोई अलहदा मखलूक नहीं समझते, लेकिन फिर उसके चेहरे पर अल्लाह का नूर आए, लोग उसको बताएं या उसको खुद महसूस हो, तो ये सबसे बड़ी निशानी है कि आपके दिन बदलने वाले हैं। जो दूसरी निशानी है, जब उस पर आजमाइश आती है, उस इंसान पर, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, तो उसे अल्लाह हौसला देता है, उसे कुदरती तौर पे हिम्मत मिलती है कि जो आजमाइश है ये गुजर जाएगी, मैं इस पे पूरा उतरूंगा और अल्लाह से शिकवा शिकायत नहीं करूंगा, दुनिया के सामने रोऊंगा नहीं, शिकवे शिकायतें नहीं करूंगा दुनिया के सामने, बल्कि जो आजमाइश आई है इस पे पूरा उतरूंगा। और अल्लाह जो आजमाइश, जिस आजमाइश में डाल दे, उसमें वो खुश हो जाते हैं। जिस हाल में अल्लाह उसे रखे वो खुश हो जाते हैं कि ये मेरे अल्लाह की आजमाइश है, अल्लाह ने मुझे आजमाइश के लिए चुना है, तो मैं इस आजमाइश पे पूरा उतरूंगा। ये दूसरी बड़ी निशानी है। जो तीसरी निशानी है, वो दीन की समझ आना शुरू हो जाती है। उसे पता चलना शुरू हो जाता है कि ये बंदा ठीक बात कर रहा है, ये मौलवी ठीक बात कर रहा है, ये पीर साहब ठीक बात कर रहे हैं या गलत बात कर रहे हैं। उससे फ़र्क पता चलना शुरू हो जाता है। उसे बातों में फ़र्क महसूस होता है कि दो लोग बात कर रहे हैं, कर तो बात दीन की रहे हैं,
لیکن دونوں کا راستہ غلط ہے، تو یقینی طور پر ان میں سے ایک غلط ہوگا، تو اس انسان کو دین کی سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور یہ واقعہ ہی بہت بڑی خوش قسمتی ہوگی کسی مسلمان کی کہ اسے دین کی سمجھ آنا شروع ہو جائے، کیونکہ آپ یوٹیوب دیکھیں، آپ اپنے محلے میں مسجدوں کا حال دیکھیں، وہاں پہ بات تو دین کی ہوگی، لیکن ہر مولوی، ہر بتانے والا پیر چاہے فقیر ہے، ان کی باتوں میں تضاد ہوگا۔ تو اللہ کی خوش قسمتی اس انسان پر سب سے پہلے ظاہر ہو جاتی ہے۔ وہ سمجھ لے کہ وہ خوش قسمت ہے جس کو دین کی سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ بندہ ٹھیک ہے، یہ راستہ ٹھیک ہے، یا یہ راستہ غلط بتا رہا ہے، یہ میرا دین کہتا ہے، یہ میرا دین نہیں کہتا۔ جس کو یہ سمجھ آ جائے تو وہ اللہ کے تحفوں کے لیے تیار ہو جائے، اللہ کی نعمتوں کے لیے تیار ہو جائے۔ جو چوتھی بڑی نشانی ہے کہ انسان کا جو خرچہ ہوتا ہے، جو گھر کا خرچہ ہوتا ہے، وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر اس کے گھر میں پہلے کوئی ₹1,00,000 کا خرچہ ہوتا ہے، تو پھر جب اللہ کی عطا اسے ہونا شروع ہو جاتی ہے، اللہ کی نعمتیں برسنا شروع ہو جاتی ہیں، تو وہ خرچہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اسے پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ پہلے میں 1,00,000 کماتا تھا لیکن میرے پاس بچتا نہیں تھا، اب میں 1,00,000 کماتا ہوں تو میرے پاس بہت سارا بچ جاتا ہے، میرے گھر میں خرچہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور وہ جو بھی کاروبار کرتا ہے، جو بھی کام کرتا ہے، اس میں رزق، وہ جس حلال طریقے سے بھی رزق کماتا ہے، اس میں برکت آ جاتی ہے۔ جو پہلے ایک چیز کو بیچ کر ₹10 کماتا ہے، جب اللہ کی عطا ہونا شروع ہو جاتی ہے، خوش قسمتی اس کے ساتھ آنا شروع ہو جاتی ہے، تو اسی جگہ سے اسے 10 کی جگہ 20 کی جگہ 50 ملنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن نیک اور حلال رزق ہو۔ تو یہ چوتھی بڑی نشانی ہے۔ جو پانچویں بڑی نشانی ہے، جو بہت سارے لوگوں کو محسوس ہوتی ہے لیکن وہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں، وہ ہے نماز فجر کے وقت اس کی آنکھ کھلتی ہے۔ یعنی کہ نماز فجر ابھی اس کا ٹائم گزرا نہیں ہوتا، اذان ہونے سے پہلے بھی آنکھیں کھلنا شروع ہو جاتی ہیں، یا اس کے ٹائم میں ہی آپ کی خود بخود آنکھیں کھل جاتی ہیں، آپ نیند سے بیدار ہو جاتے ہیں۔ اللہ آپ کو اپنے فرشتوں سے اٹھاتا ہے کہ اٹھ جائیں، نماز ادا کریں۔ تو جب آپ چاہے لیٹ سوئیں، چاہے آپ جلدی سو جائیں، کیونکہ آج کل ہمارا ماحول ایسا ہے، شہری علاقوں کا خاص طور پہ، کہ بچے بچیاں عورتیں مرد لیٹ نائٹ سوتے ہیں، 2 بجے 3 بجے 1 بجے، 12 تو معمول کی بات ہو گئی ہے۔ لیکن اگر آپ 12 بجے سوئیں یا 1 بجے سوئیں تو نماز فجر کا ٹائم ختم ہونے سے پہلے، یا نماز فجر کا جو باجماع ٹائم ہوتا ہے، اس سے پہلے آپ کی آنکھ کھل جائے اور آپ کو محسوس ہونے لگے کہ کوئی ایسی طاقت ہے جو آپ کو اٹھا رہی ہے اس وقت، اور آپ کو کہا جا رہا ہے، آپ کو اشارے دیے جا رہے ہیں کہ جائیں نماز فجر ادا کریں، اٹھ جائیں، نماز کو پڑھ لیں، نماز کو پڑھ کر اللہ کو آواز دیں، اللہ کی رحمت کو آواز دیں، اللہ کی رحمتیں اپنی جھولیوں میں بھر لیں۔ تو یقین کریں جب یہ وقت آپ کے ساتھ آ جائے تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ کا اچھا وقت شروع ہو گیا ہے۔ جس انسان میں یہ 5 نشانیاں آنی شروع ہو جائیں تو سمجھ جائیں اس انسان کی قسمت جاگ گئی ہے، اس انسان کی قسمت میں 4 چاند لگ گئے ہیں۔ تو وہ انسان جس کے ساتھ یہ نشانیاں شروع ہو جاتی ہیں، وہ انسان یہ 5 نشانیاں محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے، تو وہ یقین کر لے کہ اللہ نے اس کو اپنی رحمتوں کے سائے میں لے لیا ہے، اپنی غیب کے خزانوں سے اس کی مدد کرنا شروع کر دی ہے۔ آپ نے بھی اگر آپ کے ساتھ یہ نشانیاں ہیں، ان نشانیوں کو آپ نے جان لیا ہے، پہچان لیا ہے، تو آپ بھی اس دنوں کو، اس وقت کو جب اللہ نے آپ کو چن لیا ہے، اچھے کاموں پہ لے جائیں، اچھے رستے پہ چلنا شروع ہو جائیں۔ یہ جو آپ کا سنہری وقت ہے، اس کو کیش ان کریں۔ کیش ان کیسے کرنا ہے کہ آپ ان نعمتوں کو زیادہ سے زیادہ سنبھال سکیں، استعمال کر سکیں،
تو ان 5 نشانیوں کو پہچان لیں. کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کا اچھا وقت کب شروع ہونا ہے، وہ میرا اللہ جانتا ہے. اور یہ 5 نشانیاں اس انسان میں آنا شروع ہو جائیں گے. اور جس انسان میں یہ 5 نشانیاں آ جائیں تو یقین کریں کہ اگر یہ وقت آپ نے سنبھال لیا، آپ فقیر ہیں اور آپ نے بادشاہ بننے کی کوشش کر لی تو آپ بادشاہ بن جائیں گے. یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان نعمتوں کو، یہ جو وقت ہے، آپ کس طرح سنبھالتے ہیں.